बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। कराची के शॉपिंग मॉल में जो भगदड़ मची है उसकी वजह क्या है ये आपके सामने रखेंगे, और उसके अलावा जो डिफेंस कराची में खयाबान बुखारी में कुछ हुआ है, यानी मालिकन को बेहोश करके मुलाजिमा ने क्या किया, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। सबसे पहले इस खबर से शुरू करें कि मालिकन को बेहोश करके जो मुलाजमा ने काम किया है वो सबको हैरान कर गया है। यानी कि आप देखें कि न सिर्फ कराची बल्कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाक़ों में ये तासुर आम पाया जाता है कि जो घरेलू मुलाजमाएँ होती हैं या फिर घर में आने वाले जो भी आप मुलाजिम रखते हैं, इनके बारे में एक आम तासुर ये है और लोग बड़ा देख दाख के रखते हैं कि साहब कोई ऐसी चीज़ निकल ना आए, यानी कि कोई घर का सफाया ही ना कर दे। तो इस चीज़ से बचने के लिए एक सबसे पहले स्क्रूटनी होती है, लोग देखते हैं और उसके बाद फैसला करते हैं। यानी कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि यानी इस तासुर की जद में आकर मुलाजिम या मुलाजमा रखने का फैसला ही नहीं करते और उनको रखते ही नहीं है, और अपने जो घर के कामों के लिए वो मुलाजिम या मुलाजमा को रखना चाहते हैं, वो काम वो खुद कर लेते हैं। तो ये एक बुनियादी तरीन वजह है। बहरहाल कराची, और आप सब जानते हैं कराची एक ऐसा शहर है, पाकिस्तान का ऐसा शहर जो पूरे पाकिस्तान को चलाता है, पाकिस्तान की मुआशी शहर है। और कराची में न सिर्फ अंदरून सिंध से, बलूचिस्तान से, और उसके अलावा आप देखें कि जो बेल्ट है, सराइकी बेल्ट, वहाँ से और बहुत सारे इलाकों से लोग आते हैं और यहाँ अपने ज़ाहिर है कारोबार की गरज से आते हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ वजूहात होती हैं, लोग कमाने के लिए आते हैं। बहुत सारे लोग कराची में आकर यानी गदागरी का पेशा अपना लेते हैं। गदागरी एक पेशा बन गया है बाकायदा तौर पर कराची में, तो ये भी हम सब ने देखा हुआ है। बहरहाल जो खबर मेरे सामने आई है, यानी डिफेंस खयाबान बुखारी और डिफेंस के महल वकूफ़ से वाकिफ़ होने वाले लोग इस बात को बखूबी समझ सकते हैं कि यहाँ बहुत सारी तादाद में मुलाजमाएँ काम करती हैं और वो ज़ाहिर है घरों की सफाई भी करती हैं, घरों का सफाया भी फिर इस जद में हो जाता है। बहरहाल डिफेंस खयाबान बुखारी में घरेलू मुलाजमा ने मालिकन को बेहोश करके घर का सफाया कर डाला है। आप देखेंगे जो तफसीलात हैं इसकी, एक्सप्रेस न्यूज़ ने जो रिपोर्ट किया है उसमें यह है कि घरेलू मुलाजमा मालिकन को बेहोश करके 20 लाख पाकिस्तानी रुपए, जी हाँ 20 लाख पाकिस्तानी रुपए, 10,000 अमरीकी डॉलर्स आप अंदाज़ा करें, और उसके अलावा 32 तोला सोने के जेवरात चोरी करके ले गई है। तो इसकी जो मालियत बनेगी 10,000 अमेरिकन डॉलर्स, उसके अलावा 32 तोला सोना, ये भी चोरी हो चुका है। और वारदात का जो मुकदमा है, और डिफेंस को जो थाना लगता है वो दरख्शां है, थाना दरख्शां में शेख उवैस अहमद की मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और इस वाक़े की जो फुटेज आई है उसमें भी बाकायदा तौर पर एक मुलाजमा को घर से बाहर निकलते हुए देखा जा सकता है। वारदात के बाद फरार होते वक्त की जो सीसीटीवी फुटेज है उसमें नकाब पोश मुलाजमा को वारदात के बाद फरार होते हुए वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। बहरहाल मुलाजमा के हाथ में नकदी और तलाई जेवरात से भरा थैला भी देखा जा सकता है। घर से कुछ दूर पैदल चलने के बाद मुलाजमा रिक्शे में फरार हो जाती है। रिक्शे में फरार होने के बाद अब देखें पुलिस ने तलाश तो शुरू कर दी है। ये वो लोग होते हैं कि जो कराची के मुमकिना तौर पर ये कराची से बुनियादी तौर पर ताल्लुक़ नहीं रखते, ऐसा मेरा अंदाज़ा है, और फिर ये वारदात करने आते हैं। उसके बाद ये वारदात जैसे ही हो जाती है तो फिर वो रफू चक्कर हो जाते हैं, और ये इनका यानी एक इनका हथकंडा कहें, इनकी बारीक वारदात कहें, सो ये तमाम तर चीज़ें। और आप अंदाज़ा करें, तसव्वुर करें कि इसकी मालियत कितनी बनती होगी। कोई करोड़ों रुपए मालियत के जो भी सामान था वो ले गई है। पुलिस ने मुलाजमा और रिक्शे की तलाश शुरू कर दी है। ये वो रिवायती जुमला है जो मैं और आप हमेशा हर खबर के आखिर में
سنتے ہیں لیکن اس سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے، نہ آپ کو امید ہے نہ میرا اندازہ یہ کہتا ہے کہ پولیس کوئی، ہاں یہ ضرور ہے کہ پولیس اپنی کوشش تبھی کر سکتی ہے جب پولیس کو یہ کہا جائے کہ صاحب آپ سمجھ جائیں نا، آپ کام تو کر لینا، تو پولیس اس میں اپنا انٹرسٹ لے کر اس میں باقاعدہ انوالو ہوتی ہے اور پھر ملزم کی تلاش شروع کر دیتی ہے۔ بہرحال ایک اور خبر جو کہ بھی کراچی سے ہے، اس خبر میں کیا ہے، یعنی آپ دیکھیں، آپ نے یہ تو دیکھا ہوگا، ایک عام تاثر ہے، میں بات نہیں کر رہا، میں کسی بھی جینڈر کو ڈسکریمنیٹ نہیں کر رہا، لیکن عام تاثر ہے کہ لڑکیاں یہ جو حشرات الارض چلتے ہیں، چوہا ہو گیا، اس کے علاوہ آپ دیکھیں، نہیں چوہے کی بات کے علاوہ بھی جو حشرات الارض ہوتے ہیں اس میں مختلف آپ دیکھیں کاکروچ ہو گیا، اور اس کے علاوہ یعنی عجیب و غریب قسم کے گھر میں گندگی سے پھیلنے والے، یا پھر واش رومز میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، تو ان سے خواتین بڑا ڈرتی ہیں۔ یہ ایک عام تاثر پایا جاتا ہے، میں نہیں کہہ رہا یہ ٹھیک ہے غلط ہے، اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں فی الحال آپ پر، لیکن یہ ایک عام تاثر تو ہے نا۔ کراچی کے شاپنگ مال میں جو کچھ ہوا ہے وہ یعنی اس کی ایک واضح مثال ہے۔ اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس میں صرف لڑکیاں ہیں، اس میں صرف خواتین ہیں، اس میں مرد حضرات بھی باقاعدہ یعنی وہ بھگدڑ مچی ہوئی ہے، اور اس میں وہ آگے پیچھے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، دوڑیں لگ گئی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ کراچی کے ایک شاپنگ مال میں، ویسے تو جو خبر بنانے والے یہ کہتے ہیں کراچی کے نجی شاپنگ مال میں، تو بھائی شاپنگ مال ہوتا ہی نجی ہے، کوئی سرکاری شاپنگ مال تو ہوگا ہی نہیں کہ جس میں بندہ کہے یار سرکاری شاپنگ مال ہے، آؤ چلو فری میں خریدتے ہیں، ایسا تو ہوتا ہی نہیں ہے۔ کراچی کے شاپنگ مال میں افراتفری کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔ وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک چوہا، جی ہاں ایک چوہے نے سب کی دوڑیں لگوا دی ہیں اور شاپنگ مال کے اندر گھس آیا، جس نے خریداروں کی دوڑیں لگوا دی۔ ایک شخص نے چوہے کو پیر سے مارنے کی کوشش کی، تاہم چوہا کسی طرح اپنا راستہ بنا کر جان بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ تو ہم اس چوہے کی کامیابی کو ان کی خوش قسمتی سمجھتے ہیں۔ بہرحال یہ کلپ جو ہے وہ تیزی سے وائرل ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین نے اس منظر سے خوب محظوظ ہوتے تبصرے کیے ہیں۔ ایک صارف نے یہ مذاق میں لکھا ہے کہ یہ چوہا لندن جا رہا ہے۔ جی ہاں، یہ کیا میں سن رہا ہوں، یہ چوہا لندن جا رہا ہے، اس سے کچھ آپ سمجھ رہے ہیں؟ حالانکہ میں غیر سیاسی بات کر رہا ہوں، لیکن آپ تو سمجھ گئے نا میں کیا بات کر رہا ہوں۔ میں نے کوئی بات نہیں کی، یہ صارف کا کامنٹ ہے، انہوں نے خود لکھا ہے کہ چوہا لندن جا رہا ہے۔ بہرحال تو کسی نے اسے رونالڈو سے تشبیہ دے دی ہے، رونالڈو ہی لگا اے سونیا، تو یہ صاحب نے لکھ دیا، میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ بہرحال یہ جو چوہا لندن گیا ہے تو میں اس پہ کوئی اور کامنٹ نہیں کر رہا۔ اس سے پہلے جو خبریں آئی تھی نا، کراچی میں ایک شیر جو کہ چھوٹ گیا تھا، اس کے بعد اس شیر کو دوبارہ پکڑ لیا گیا تھا، تو چوہے کا اور شیر کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہرحال یہ صرف خبر کی حد تک میں نے آپ کو بتایا۔ بہرحال ایک صارف اس ویڈیو پر یہ تبصرہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کراچی والوں کے لیے عام سی بات ہے۔ نہیں بھائی، ایسی عام سی بات نہیں ہے، کراچی والوں کے لیے بہت سارے جو کراچی آئٹ ہیں وہ اس چیز سے اب یعنی انہوں نے اپنا معمول بنا لیا ہے کہ بھائی یہ تو جائے گی تو جائے گی، اب کیا کیا جا سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ اپنی جان بچائی جا سکتی ہے، جان بچاؤ، موبائل دو، ویسے بھی دینا ہے، تو بس یہ۔ اور آپ دیکھیں کہ ان حالات میں کراچی والوں کے ہنسنے کے لیے ایک چیز آئی تھی بیچ میں، ایک صاحب کہ جس نے بتایا تھا، نگراں وزیر داخلہ صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ بھائی آپ وہ بیوقوف لوگ، آپ اپنے موبائل سامنے لے کر چلتے ہیں تو جو چور ہوتے ہیں، جو ڈکیت ہوتے ہیں، وہ آپ سے موبائل فون چھین لیتے ہیں۔ آپ ایک کام کریں گے، آپ اپنا موبائل فون ہے وہ ایسی جگہ پہ چھپا دیں تاکہ ان کو پتہ ہی نہ چلے۔ اگر ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا تو وہ کیسے آپ سے موبائل فون چھینیں گے؟ اور مجھے لگتا ہے وزیر داخلہ صاحب کو یہ پتہ نہیں تھا کہ کراچی والے جس ستم سے گزرتے ہیں، تو یعنی ایک آپ دیکھیں ٹریفک جیم، کہاں جائے کراچی والا، اس کے علاوہ کہیں ڈکیت مل جائے، کہیں جو آپ کے یہ جو سڑکوں پر 3 قسم کے آپ کو بھکاری نظر آتے ہیں، یا سڑکوں پر 3 قسم کے مانگنے والے آپ کو نظر آتے ہیں کراچی میں، تو کراچی والوں کی مجبوریاں دیکھیں۔ ایک آپ کو ٹریفک والا مانگنے والے کی صورت میں، اور خواجہ سرا مانگنے والے کی صورت میں آپ کو ملے گا،
اور اس کے علاوہ مانگنے والا حقیقی وہ بھی آپ کو وہیں ملے گا. تو یہ کراچی والوں کی مجبوریاں ہیں. اس کے بعد وہاں سے اگر آپ کی بچت ہو گئی تو پھر آپ سمجھیں کہ آپ کو کہیں کوئی ڈکیت مل جائے گا اور آپ سے کہے گا کہ صاحب آپ تو میرے لیے رکھ کے بیٹھے ہیں نا. ان صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کیا مجبوری ہے, اور ان کو لگتا ہے کہ ان کے پاس گن بھی نہیں ہوتی, وہ کوئی بھولے ہوتے ہیں, انہوں نے کبھی واردات ہی نہیں کی ہوتی. اب اس پہ کیا بات کریں. بہرحال یہ دونوں ایشوز کراچی سے جڑے ہوئے تھے, تو میں نے کراچی کا جڑا ہوا ایک اور ایشو آپ کے سامنے رکھ دیا. حالانکہ یہ غیر متعلقہ تھا, لیکن ظاہر کراچی والے اس درد کو محسوس کر سکتے ہیں. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوئی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.